बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन नवान और आज के वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की वीडियो गैर सियासी एक मज़हबी इशू के ऊपर, मज़हबी इशू भी ऐसा जो सदाबहार है और कम से कम हमने अपनी ज़िंदगी में जितने भी रमज़ान देखे हैं, जितने भी त्यौहार देखे हैं, उनमें इस मामले का ख़बरों में शामिल होना ज़रूरी ही देखा है। ख़बर यह है कि मस्जिद अक्सा में इबादत के दौरान मासूम फ़लस्तीनी जो इबादत गुज़ार थे उनके ऊपर इसराइली फ़ौज एक बार फिर चढ़ दौड़ी और मस्जिद अक्सा में जो फ़लस्तीनी नौजवान या बुज़ुर्ग या बच्चे और ख़वातीन इबादत में मसरूफ़ थे, उन्हें जो है वो ज़दोकोब किया गया और उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। ये कोई नई ख़बर नहीं है। जब से हमने होश संभाला है, हमारी ज़िंदगियों में कम से कम हर त्यौहार के मौके पर ऐसी ही ख़बरें फ़लस्तीन से सुनने को और देखने को मिलती रही हैं। इनकी मज़म्मतें पूरी दुनिया के जो है वो हुक्मरानों ने की, मज़म्मतें मुस्लिम हुक्मरानों ने भी की और मज़म्मतों से बात आगे कभी ना गई ना अब जा सकती है, जाती हुई नज़र आ रही है। सबसे पहले इस पूरे मामले की जो बुनियाद है, जो फ़लस्तीन का इशू है उसकी बुनियाद है, मैं अपनी नज़र में जो मैं अब तक समझ पाया हूँ, अब तक तारीख़ को पढ़ने के बाद, देखने के बाद समझ पाया हूँ, वो आपके सामने रखूँगा। फ़लस्तीन के पूरे मामले की बुनियाद अरब नस्ल परस्ती था। अरबों ने नस्ल परस्ती की बुनियाद पर तुर्क खिलाफत के ख़िलाफ़ की। उस बगावत के नतीजे में जो चीज़ यहूदी तुर्क खिलाफत से बारहा मांग कर साजिशें कर के नहीं ले सके, सुल्तान अब्दुल हमीद सानी का जो अब ड्रामाटाइज़ एक पूरी तारीख़ आपके सामने भी मौजूद है, ये तारीख़ पहले भी मौजूद थी। यहूदियों ने मुकम्मल कोशिश के बावजूद तुर्कों को जो है वो ज़ेर करने में नाकाम रहे इस पूरे इशू में। तो अरबों की जो ज़हनी ग़ुलामी थी, जो अरबों की ज़हनी पस्ती थी, जो अरबों की ज़हनी दिवालियापन था, जो अरबों का ज़हनी इंतशार था, उसको इस्तेमाल करते हुए अंग्रेज़ों ने तुर्कों के ख़िलाफ़ बगावतें बर्पा करवाईं और तुर्कों को मैदान जंग में जो शिकस्त नहीं हो सकती थी वो उन्होंने अरबों के ज़रिए दिखाई। तुर्क ज़ेर हुए, सल्तनत उस्मानिया जंग अज़ीम में बुरी तरह से शिकस्त खिलाफत तुर्क को, और उसके बाद जो रही सही कसर थी वो तुर्क नस्ल परस्तों ने जो है वो पूरी कर दी और मुस्तफ़ा कमाल पाशा की सरबराही में खिलाफत उस्मानिया का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा कर दिया गया 1924 में। उसके बाद जो हरम पाक था, जो हरमैन मक्का और मदीना थे, वहाँ पर आले सऊद एक कबीला जो है वो हुक्मरान बना और आले सऊद की हुक्मरानी हो गई और जो मस्जिद अक्सा यानी मुसलमानों का तीसरा मोहतरम हरम, वो सल्तनत उर्दन के जो फरमारवा थे उनके ज़ेर नगी हो गया। मामला आगे बढ़ता गया। 1948 में इसराइल का क़याम अमल में आया और फिर अरबों को थोड़ा सा होश आया कि ये हमारे साथ हाथ हो गया और फिर सारे अरब चढ़ दौड़े इसराइल के ख़िलाफ़, मगर इसराइल ने 1948 में जो है उनको शिकस्त फ़ाश दी। 1969 में एक बार फिर शिकस्त फ़ाश हुई अरबों को। 1974 में एक बार फिर जो है वो शिकस्त फ़ाश अरबों को दी इसराइल ने। इस पूरे मामले में जो फ़लस्तीन का है, इसमें जो अहम तरीन ममालिक शामिल रहे और जिनकी अब शमूलियत बनती है, उसमें सबसे बड़ा जो नाम आता है वो आता है सऊदी अरेबिया और मिस्र का। जो बड़े ममालिक हैं, ताकतवर ममालिक हैं, मुआशी तौर पर सऊदी अरब एक जायंट है, ताकतवर है, और मिस्र अरबों की सबसे मजबूत फ़ौजी क़ुव्वत रखता है। इन दोनों ममालिक का किरदार फ़लस्तीन के मामले पे हमेशा दोहरा रहा। इन्होंने सिर्फ़ अपने ज़ाती मफादात के लिए जो है फ़लस्तीन इशू की कई बार कुर्बानी दी, मुसलमानों के मफादात की कई बार कुर्बानी दी। फिर जब मामला 1969 में ईरान में इनकलाब के बाद फ़लस्तीन के मामले को शिया सुन्नी तनाज़ुर में
بانٹ دیا گیا، اور ایران کی مخالفت جو ہے وہ اس کے لیے جو ہے فلسطین کاز کا کئی دفعہ ان دونوں ممالک نے بلی چڑھائی۔ اسی طرح ایک اور اہم ترین اور کلیدی کردار امت مسلمہ کے اہم ترین فوجی قوت ہونے کی وجہ سے پاکستان کا ہے۔ پاکستان ایک دنیا اسلام کی واحد جوہری قوت ہے اعلانیہ، اور پاکستان کی غیر اعلانیہ طور پر اسرائیل سے ایک جنگی کیفیت روز اول سے جاری ہے۔ ہم نے اسرائیل کے خلاف جنگوں میں غیر اعلانیہ طور پر بہت زیادہ کنٹریبیوشن بھی کیا، اربوں کے جہاز اڑائے، ایئر فورس بیٹل میں ہم جو ہے شامل رہے، مگر دوسری طرف فلسطینیوں کے خلاف جو مظالم تھے ان میں بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی فوج استعمال ہوئی۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ بریگیڈیئر ضیاء الحق، جو بعد میں جنرل ضیاء الحق بنا، جنرل ریٹائرڈ عامر غاصب اور غدار، اس ملک کا آئین توڑنے والا بنا، منتخب وزیر اعظم کو تختہ دار پر لٹکانے والا بنا، اس سے پہلے اس نے ہزاروں فلسطینیوں کو اردن کے شاہ کے کہنے پر شہید کیا۔ ایک فوجی آپریشن میں بلیک ستمبر کے نام سے وہ فوجی آپریشن آج بھی جانا جاتا ہے۔ پاکستان کی ذمہ داری بھی جو عائد ہوتی ہے وہ پاکستان کبھی پوری نہیں کر سکا، عالمی معاہدوں کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے، اور اسی طرح سعودی عربیہ، مصر اور ایران، یہ تینوں ممالک بھی آج تک اسرائیل کے خلاف کبھی کھل کر سامنے نہیں آ سکے۔ باتیں بہت ہوتی ہیں، بہت زیادہ جو ہے وہ آگ اگلی جاتی ہے، مگر حقیقت میں عملی اقدام کے طور پر آج تک عربوں نے یا ایران نے یا پاکستان نے یا ترکی نے کبھی کوئی عملی اقدام اسرائیل کے خلاف کوئی بہت بڑا عملی اقدام نہیں کیا آج تک۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نہ صرف آج بھی دنیا کے نقشے پہ موجود ہے بلکہ بڑی قوت سے پھل پھول رہا ہے اور قوت حاصل کر رہا ہے۔ بڑے بڑے الائز انہوں نے اب دنیا میں بنا لیے ہیں، اور فوجی طور پر بھی بہت زیادہ طاقتور ہو چکا ہے۔ یہاں ترکوں کا کردار بھی جو ہے وہ زیر بحث لایا جانا چاہیے، ضروری ہے، کیونکہ 2023 میں جب معاہدہ لوزان جو ہے اس کو 100 سال پورے ہو جائیں گے تو ایک عین ممکن ہے کہ جو مسجد اقصیٰ یا حرم اقصیٰ کی جو کسٹڈی ہے وہ ترکی کلیم کر سکتا ہے اردن سے، کیونکہ سعودی عربیہ تو ایک باقاعدہ ریاست بن چکی ہے۔ حرمین شریفین کو کلیم کرنا ترکی کے لیے شاید بہت بڑا ایشو ہوگا، مگر حرم اقصیٰ جو ہے وہ اردن کی سرزمین پر نہیں ہے، بلکہ وہ ایک انتظامی طور پر اردن کے شاہ کے زیر سایہ ایک وقف کے پاس ہے۔ تو ایک بڑی تبدیلی دیکھنے میں آ سکتی ہے عالمی حالات میں بھی، اور اسرائیل ترکی جو باہمی معاملات ہیں ان میں بھی۔ یہاں یہ بھی واضح کر دوں کہ جنگ کسی چیز کا کبھی بھی کوئی حل نہیں ہوتی ہے، مگر جنگ جہاں ضروری ہو وہاں کرنی پڑتی ہے، اور ناموس مذہب یا اپنے مسلمان بھائیوں کی عزت، حرمت، جان و مال کی عافیت کا سوال پیدا ہو جائے تو وہاں شاید جنگ کے علاوہ کوئی آپشن رہ نہیں جاتا۔ مگر پاکستان دنیا کی واحد اسلامی ایٹمی قوت، میزائل قوت موجود ہے، ترکی ایک بہترین آرم فورسز دنیا کی، مصر دنیا کی بہت بہترین اور جدید فوجی قوت، اسی طرح سعودی عربیہ بھی بہت امیر اور جدید فوجی نظام بھی رکھتا ہے اور فوجی قوت بھی رکھتا ہے۔ اسی طرح دیگر کئی مسلم ممالک ہیں جو اس حوالے سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، اور اسرائیل کو شٹ اپ کال دینے کے لیے ایک بھرپور قسم کا ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ مگر میں اپنی گفتگو کا اختتام صرف ایک حدیث سے مبارکہ سے کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا جب کافر تم پر حملہ کرنے کے لیے ایک یوں دعوت دیں گے کہ گویا کوئی کسی کو دسترخوان پر دعوت دیتا ہے۔ تو صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ کیا یا رسول اللہ، کیا ہم اس وقت تعداد میں کم ہوں گے؟ تو رسول اللہ نے جواب دیا کہ نہیں، بہت زیادہ ہو گئے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ
تمہارے دلوں میں ایک بیماری کو جو ہے وہ جنم دے دے گا، اور وہ بیماری ہے وہن کی۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یہ وہن کیا ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی محبت اور موت سے خوف۔ یہ وہ بیماری ہے جو امت مسلمہ کو مجموعی طور پر لاحق ہو چکی ہے، خاص طور پر ہمارے حکمرانوں کو، ہمارے فوجی جو فیصلہ سازوں کو یہ بیماری بہت بری طرح سے گھیرے میں لے چکی ہے۔ اس حدیث مبارکہ کے بعد میرا نہیں خیال کہ کوئی الفاظ مزید اس پورے معاملے کو الیبریٹ کرنے کے لیے ضروری ہوں گے۔ ہم عام مسلمان دعا کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے، سو مسجد اقصیٰ کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے دعائیں جاری رکھیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔